اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو. کیوں کرو؟ اس نے تم کو پیدا کیا. رب یہ چاہتا ہے کہ دنیا کو ویسے دیکھو جسے تمہارا رب دکھانا چاہتا ہے. اپنے حساب سے مت دیکھو. جانور کے جیسے مت دیکھو کہ جانور اپنے حساب سے دیکھتا ہوا چلتا جاتا. ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا ساتھی رب ہے؟ دنیا کے اندر کوئی پوچھ کر نہیں آیا کہ اللہ میں دنیا میں جا رہا ہوں تو اللہ دو آنکھ مجھے دے, میں دنیا میں جا رہا ہوں تو دو کان مجھے دے, میں دنیا میں جا رہا ہوں تو دو ہاتھ مجھے بھی چاہیے گے, میں دنیا میں چلوں گا کیسے, دو پیر میرے کو دے. رزق دینے والا وہ ہے. ہم کو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی حرام کام کرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے. وہ سب دینے والا ہے, اس نے ہماری تقدیر میں لکھ دیا, وہ ہم کو ملنا ہی ہے. ان الحمدللہ نحمده نستعینه نستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وبعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ حد و ذل کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہان کو بنانے والا اس کو پالنے والا ہے. درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہ رب العالمین ہے, یا توحید ربوبیت, اس عنوان کے تعلق سے چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی سب سے پہلی صفت قرآن کے اندر اللہ نے بیان کی, جو ابتدائی پہلی آیت ہے, الحمدللہ رب العالمین. یعنی اپنے بارے میں اللہ نے سب سے پہلے بیان کیا تو اپنی صفت کو بیان کیا کہ میں سارے عالم کا رب ہوں. میں کون ہوں؟ کہ میں سارے عالم کا رب ہوں. یعنی توحید ربوبیت سب سے پہلے اللہ نے وہ بیان کیا قرآن کے اندر. اور اللہ نے اپنے بارے میں قرآن کے اندر بہت چیزیں بیان کی, بہت زیادہ اپنے بارے میں, بہت سارے اللہ کے نام, صفات انعام, اور اپنے بارے میں اتنی آیت دلیلیں اور اتنی آیتیں اللہ نے نازل کی پورے قرآن کے اندر کہ میں کون ہوں, مجھے تم کیسے جانتے, اس کے بارے میں بتایا. لیکن سب سے پہلے جو بتایا وہ بتایا کہ رب, کہ میں تمہارا رب ہوں. رب کون؟ رب یعنی کہ میں پالنے والا ہوں, میں تربیت کرنے والا ہوں, میں سب کو بنانے والا ہوں, ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہوں, چاہے وہ تمہیں دکھتی ہو چاہے نہیں دکھتی ہو, چاہے وہ ظاہر ہو چاہے وہ باطن ہو. یعنی ہر چیز کو میں بنانے والا ہوں اور ہر چیز کو میں پالنے والا ہوں. تو اس لیے تعریف صرف میری ہونی چاہیے, میرے علاوہ کسی کی تعریف نہیں ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے اپنا انہیں تعارف کرایا, اپنے صفات کو بیان کیا, رب کی صفت کو بیان کیا. کیونکہ ہم جس کو رب مانے تو ہم جس کو الہ مانے تو عبادت بھی ہم اسی کی کریں, کہ ہم جس کو رب مانتے ہیں تو عبادت بھی اسی کریں, الہ اسی کو مانے, جس کو رب مانے تو اس کی عبادت کرے, جس کو رب مانے تو اس کو ہے رب ہونے کا, اس کا تعارف بھی ہم لوگوں کو دے. اور اپنا تعارف اللہ نے خود دیا کہ میں کون ہوں. کیونکہ سب سے پہلے کیا ہوتا ہے, کوئی بھی انسان ہم کو ملتا ہے, انجان ہوتا ہے, تو سب سے پہلے ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ کون ہیں. تو قرآن میں سب سے پہلے اللہ نے اپنا تعارف کیا کہ میں کون ہوں, تو میں رب ہوں. تو سب سے پہلے الحمدللہ رب العالمین یہ آیت کو اللہ نے بیان کیا. اور رب کا معنی کیا؟ رب کا معنی یعنی خلق, یعنی ہر چیز کو پیدا کرنے والا. دوسرا ملک, یعنی ساری بادشاہی اس کے لیے, سارے ملکوں کی بادشاہی اس کے لیے. تیسرا تدبیر کرنے والا, یعنی ہر چیز کو چلانے والا, صرف پیدا کرنے والا نہیں, اس کو تصرف کرنے والا, اس کو چلانے والا بھی. اس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا خلق کے تعلق سے سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 62 کہ اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے اور ہر چیز کو نگہبان بھی ہے. یعنی صرف پیدا کر کے چھوڑ دے دیا, ہر چیز کو نگہبانی بھی کرتا ہے. ملک کے تعلق سے اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 120 کہ اللہ ہی کی بادشاہی ہے آسمان اور زمین کے اندر اور ان چیزوں میں کی جو اس میں موجود ہے. یعنی صرف اسی کی, آسمان اور زمین اور اس کے اندر جو کچھ موجود ہے اسی کی بادشاہی ہے.
وہ ان سب پر وہ پوری قدرت رکھتا ہے، یعنی اس سب کا مالک ہے، سب کا وہ مالک ہے. اور اسی طرح جو ہے تدبیر کے تعلق سے اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 5 کہ وہ آسمان سے زمین تک ہر کام کی تدبیر کرتا ہے، یعنی آسمان سے زمین تک ہر کام کی وہ تدبیر کرتا ہے، یعنی ہر چیز کو عطا کرنے والا ہے. تو رب کا معنی کیا ہے؟ کہ رب کا معنی، یہ تو جو علماء ہم کو بتاتے تین معنی ہی آتے ہیں، لیکن رب کا معنی یعنی ہر چیز کو عطا کرنے والا، ہر چیز کو، ہر مخلوق کو جو چیز چاہیے، یعنی عطا ہی کرنا نہیں، صرف پرورش بھی کرنا، اس کو پالنا بھی، اور جب اس کو جو چیز کی ضرورت پڑے اس وقت وہ چیز کو اس کو دیا جائے، وہ ہوتا ہے رب. کہ صرف پیدا کرنا یا چھوڑ دینا نہیں، جب جس چیز کی ضرورت پڑے، تب ضرورت پڑے تب دینا، اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ رب، وہ دینے والا ہے. جس سے مثال کے طور پر دیکھتے ہیں کہ ماں باپ بھی، جو والدین ہیں وہ بھی بچے کی پرورش کرتے ہیں، وہ بھی پرورش کرتے ہیں. یہ ایک ادنا سی مثال ہے سمجھنے کے لیے کہ ماں باپ بھی جو ہے بچے کی پرورش کرتے ہیں، جہاں جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہی چیز اس کو دیتے ہیں. بچہ پیدا ہوا تو صرف اور صرف اس کو دودھ چاہیے، کھانا وہ کھاتا نہیں، اور کوئی چیز، پانی بھی نہیں پلایا جاتا اس کو، صرف دودھ چاہیے. تو ماں باپ صرف اس کو دودھ ہی دیتے ہیں، صرف دودھ دیتے ہیں. اس کے بعد میں جب وہ تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے، اس کی جو ہے بتیسیاں بننے لگ جاتی، دانت نہیں آتے لیکن کچھ چبانے لائق ہوتا ہے، تو پھر اس کو کوئی نرم چیز وہ دیتے ہیں، چبا کر دیتے ہیں کہ اب اس کو ضرورت ہے اس چیز کی. پھر تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو پھر اس کو اور زیادہ ایسی چیز دیتے ہیں، اس کو سبزی روٹی کھانے کے لیے دیتے ہیں کہ ہاں اس کے دانت آ گئے اب یہ کھا سکتا ہے، تو اس کو پھر وہ دیتے ہیں، اور یعنی اس کی پوری طرح نگہبانی کرتے ہیں کہ اس کو جو ضرورت ہے وہ دے، وہ چیز وہ دیتے ہیں. تو اسی طرح رب بھی جب چیز انسان کو جو ضرورت پڑتی ہے وہ تب اس کو وہ دیتا ہے. جتنا سی مثال ہے اس سے ہم سب، کہ وہ جب انسان کو، مخلوق کو جو بھی چاہیے تب وہ اسے دیتا ہے، کیونکہ وہ مخلوق کو صرف انہیں پیدا کرنے سے پہلے، مخلوق کو جب زمین اور آسمان کو انہیں بنا دیا، پیدا کرنے سے پہلے ساری چیز جو انسان کی ضرورت تھی وہ اللہ نے پہلے یہاں پر موجود کر، کہ اس چیز کی اس کو ضرورت ہے، جائے گا اس چیز کی ضرورت ہے، اور اس کو وہ چیز اس کو دے دی. ہم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں کہ اب دنیا میں ہم کو اللہ نے بھیج دیا تو اب ہم کیسے کیا رہیں گے، اللہ نے یہ سب ہم کو دے دیا. تو یعنی یہ ہے کہ سبھی جس سے سارے مسئلے ختم ہو جائے وہ اس کو کہا جاتا ہے رب، جس کے سامنے جا کر تو وہ رب ہے. جبکہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم پیدا کرتے ہیں، ہم اناج اگاتے ہیں، ہم یہ چیز کرتے ہیں تب یہ ہوتا ہے، ہم بیماریوں کے لیے دوائی بناتے ہیں تب لوگ ٹھیک ہوتے ہیں، ہم آپریشن کرتے ہیں تب یہ اس کے اعضاء درست ہوتے ہیں، لیکن اللہ سب چیزوں کو پہلے سے انہیں بھیج دیا، تو جب جو ضرورت پڑتی ہے اس چیز کو اس وقت دے، اسے کہا جاتا ہے رب. یعنی جیسے ایک بچہ پیدا ہوا، پیٹ سے اس کے آنکھیں آ جاتی ہیں، کان آ جاتے ہیں، ناک آ جاتی ہے، منہ آ جاتا ہے، ہاتھ آ جاتے ہیں، پیر آ جاتے ہیں، سب چیز اس کی آتی ہے پیٹ سے، لیکن اس کے دانت نہیں آتے. کیوں؟ ضرورت نہیں ہے اس کو، اس کو ضرورت ہی نہیں ہے. تو ضرورت نہیں ہے تو اللہ نے نہیں دیا، جب ضرورت ہوگی تب دے گا، کیونکہ وہ بچہ ساری چیزیں، بال بھی اس کے پیدائش کے ساتھ میں ہوتے ہیں، بال بھی آتے ہیں اس کے سر پر، لیکن اس کے بعد دانت اس کو نہیں دیتا، کیونکہ اس کو ضرورت نہیں کہ ابھی اس کو ایک دو سال یہ دودھ پیے گا، اس کو دانت کی ضرورت نہیں. جب دانت کی ضرورت ہوتی ہے تب اس کو دانت دیتا ہے. جب وہ نرم غذائیت کھاتا ہے تو اس کے دانت کمزور ہوتے ہیں، دودھ کے دانت ہوتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں دودھ کے، 5-7 سال کا ہوتا ہے، وہ دانت بگڑ جاتے ہیں. پھر جب اس کو معلوم ہے کہ اب اس کو چاہیے کہ اس دنیا کی ہر چیز جو ہم نے نعمت دی اس کو کھا سکے، پھر اس کو مضبوط دانت دیتا جو زندگی بھر اس کے ساتھ میں رہتے ہیں. تو یعنی جس چیز کی جب ضرورت ہوتی ہے تب اس کو دیتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے رب، یعنی وہ دینے والا. اور دنیا میں بھیجنے سے پہلے جتنے بھی جاندار تھے سب کو وہی چیز اس نے دی جس کی اس کو ضرورت تھی. کہ کیا چاہیے جانداروں کو، یہ نہیں کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ نہیں ہم کتنا بھی کما لے، لاکھوں کما لے، کروڑوں کما لے، کہ ہمارے پاس سب آ گیا، ہم سب کچھ لے سکتے ہیں، لیکن اللہ نے وہ چیزیں دی جو انسان کی ضرورت ہے، جس کے بنا ایک پل بھی وہ نہیں رہ سکتا، وہ اس نے دیا، اور وہ کسی چیز سے، کسی مال سے خریدا نہیں جا سکتا. یعنی ہوا، پانی، روشنی، یہ تین بنیادی ضرورت ہے انسان کی، تین بنیادی ضرورت ہے انسان کی، اس کے بنا وہ رہ نہیں سکتا. اور ایسی کوئی دنیا میں اللہ نے جگہ نے بنائی زمین کے اوپر جہاں پر ان تینوں چیزوں کو نہ پھیلایا، تینوں چیزوں کو، سورج نکلتا ہے سب پر نکلتا ہے، ساری مخلوق پر نکلتا ہے، زمین کے ہر خطے میں وہ جا کر نکلتا ہے، اس کی روشنی ہر جگہ جا کر پہنچتی ہے،
بلکہ زمین سے آگے دوسری جگہ بھی پہنچتی ہے، چاند بھی اس سے روشنی لیتا ہے اور ہمارے سامنے وہ چمکتا ہے، ستارے اس سے روشنی لیتے ہوئے چمکتا ہے، یعنی اس نے روشنی دی تو کسی کے لیے، وہ پہلے سے دی، پہلے سے موجود تھی کہ جاؤ تمہیں روشنی کی ضرورت پڑے گی، اور ہم کو دیا ہر جگہ، پانی اس نے دیا تو ہر جگہ پانی دیا، یہاں تک کہ پہاڑ پر آدمی چل جاتا ہے کہ اتنے کلومیٹر کا پہاڑ لیکن وہاں پر بھی اس کو پانی ملتا ہے، یعنی پانی بھی وہاں پر اس کو نہیں دیا کہ اس کو ضرورت ہے اس چیز کی، تو اس نے وہاں پر پانی بھی رکھا۔ ہوا کہاں نہیں ہے زمین پہ، ایسی کون سی جگہ جہاں ہوا نہیں ہے؟ ہاں اوپر جاتے ہیں تو پھر ہوا ساتھ لے جانی پڑتی ہے، لیکن دنیا کے اندر ہر جگہ ان نے ہوا کو رکھا، ہر چیز کو، یعنی پہلے سے موجود، تو اللہ نے سب کے لیے سب چیز کو رکھ دیا جس چیز کی اس کو ضرورت ہے، اور ایسا رکھا کہ انسان اگر یہاں پر روشنی، ہم یہاں پر روشنی لاتے ہیں، گھروں کے اندر روشنی لاتے ہیں تو ہم کو بل آتے ہیں، آکسیجن کی اہمیت جب معلوم پڑتی کہ ایک بندہ جب بیمار ہو جاتا ہے اس کے پھیپھڑے میں اتنی طاقت نہیں بچتی کہ وہ جو ہے ہوا جو خلا کے اندر جو آکسیجن ہے اس کو کھینچ سکے، تو اس کے لیے وہ سلینڈر لگاتا ہے، تب اس کو معلوم پڑتی کہ سلینڈر کا خرچہ کتنا ہے، کہ 20-30 کلو آکسیجن لیتا ہے تو اس کے کتنے روپے، ہزاروں روپے اس کو دینے پڑتے ہیں، تب اس کو معلوم پڑتا ہے۔ لیکن ہم اتنی آکسیجن روز، ایک دن میں تقریباً ایک انسان 1200 لیٹر آکسیجن لے لیتا ہے، تو اس کو وہ دینے والا، اور روشنی، ہوا اور پانی، پانی پانی کا ہم کو بل پے کرنا پڑتا ہے، لیکن اس نے ہم کو اسے ہی دیا، اس نے ہم کو ایسے ہی دیا، تو جب چاہیے تب دیا، جب چاہیے جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے تب وہ دیتا ہے، یعنی پوری زمین مکمل کر کے اس نے بھیجا، یہ نہیں کہ صرف بھیج دیا کہ اوپر سے چھوڑ دیا کہ جاؤ کہ چاند پر چلے جاؤ، کہ چاند پر اگر کسی کو بھیج دیتا تو کیا کیا وہ آدمی چل سکتا تھا اس کے اوپر، وہاں رہ سکتا تھا؟ انہیں وہاں نہیں بھیجا، اس نے زمین پر بھیجا، یا کہیں سورج پہ نہیں بھیجا کہ اس کے پاس میں کسی سیارے پہ نہیں بھیجا کہ وہ جل جائے، یہاں بھیجا زمین کے اوپر، اور ایسے سیارے پہ نہیں بھیجا کہ جہاں پر بالکل ہی ٹھنڈ ہے، کیونکہ وہاں گیس ہوتی ہے ہیلینیم جس میں آدمی جا کر جم جاتا ہے، تو وہاں نہیں بھیجا، زمین پر اس نے بھیجا، اور ایسی زمین پر بھیجا جس کے اندر ہر تمہارے لیے موسم کی پوری بہاریں ہیں، یعنی ہر موسم تمہارے لیے، تین تین موسم آتے ہیں، گرمی تمہارے لیے آتی ہے، سردی تمہارے لیے آتی ہے، بارش تمہارے لیے آتی ہے، یعنی موسم کی تبدیلی، موسم کی تبدیلی، یا وہ پتجھڑ آتا ہے پھر اس کے بعد بہار آتی ہے، یعنی ہر چیز کو اس نے دنیا کے اندر رکھ دیا اور اس نے لاکھوں رنگ دے دیا، اگر ایک رنگ بھی ہم اس کے اندر سوچے کہ دنیا میں سے صرف رنگ کو نکال دیں، صرف رنگ کو ہم نکال دیں، تو کیا بنا رنگ کی دنیا ہم سوچ سکتے، تصور کر سکتے، کیا اس میں ہم جی سکتے ہیں کہ صرف اس میں رنگ ہی نہ ہو، بنا رنگ کی دنیا، تو صرف رنگ بھی نکال دیں ہم، اس نے جو لاکھوں رنگ دیے تو ہم تصور نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہے کہ انہوں نے سارے آجاؤ کو درست کیا، ہر چیز جو جہاں پر چاہیے تھی وہاں پر اس نے لگا کر بھیجا، آنکھیں جہاں چاہیے تھی وہاں لگائی، یہ نہیں کہ ادھر کان کی جگہ لگا دی، تم سوچے تصور کرے کہ اگر یہ کان کی جگہ ہوتی تو ہم کیسے دیکھتے، اگر کان آگے ہوتے تو کیسے ہم ہوا سے بچتے، یہ ناک اور کئی جگہ ہوتی تو کیسے سانس ہم لیتے، تو ہر آجاؤ کو اس نے درست کر کر بھیجا۔ تو یہ رونا رب ہے، اس کو کہا جاتا ہے رب، یعنی ہر چیز کو پالنے والا، ہر چیز کو پرورش کرنے والا، اور جب اس کو جہاں ضرورت ہے، جس جگہ ضرورت ہے اس چیز کو وہ دینے والا۔ اور ہم نے نہیں کہا کہ ہم کوئی، ہم نے ان سے نہیں کہا اللہ سے کہ ہم دنیا میں جائیں گے تو ہم کو اس چیز کی ضرورت ہے، لیکن اس نے بنا ہم کو بتائے، کیونکہ ہم کو ضرورت ہے، وہ ہمارے بارے میں زیادہ جانتا ہے کہ اس کو کیا ضرورت ہے، کہ انسان کو ہم بھیجوں گا تو اس کو کیا چیز کی کب کب ضرورت ہے، وہ چیز ہم کو لے کر اس نے بھیجا۔ اور اس کے بعد بھیجنے کے بعد، ساری چیزوں انسان کو، آدم کو بھیجنے کے بعد، اس نے اپنی کتاب قرآن کے اندر سب سے پہلا حکم بھی بھیجا، قرآن کا سب سے پہلا حکم سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 21 میں اللہ نے فرمایا کہ لوگوں، عام کتاب کیا، مسلمانوں، ایمان والوں، اے مومنوں، یہ نہیں کہا، عام کتاب کیا، اے لوگوں، یا ایو ناس، اے لوگو، اپنے رب کی عبادت کرو، کیوں کرو، کیونکہ اس نے تم کو پیدا کیا، اور تم سے پہلے جو لوگ گزرے ان کو بھی پیدا کیا، تو اس لیے تم اس کی عبادت کرو، میں نے پیرا بھی حکم دیا اس نے انسانوں کو، تو کہا کہ اس لیے تم میری عبادت کرو، یہ ساری بات جو میں نے بتائی اسی لیے کہ وہ رب ہے، تو اس لیے وہ کہتا ہے کہ تم میری عبادت کرو۔ اور اس کے بعد اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 60، یہ تقریباً 5-6 آیات کے اندر اللہ نے سوال کیے انسانوں سے، سوال، اللہ کچھ سوال کرتا ہے، وہ سوال کر کے وہ کہتا ہے کہ کیا ہے، 60 میں فرمایا کہ بھلا بتاؤ تو
کہ بھلا تم بتاؤ تو کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، کون ہے جس نے زمین کو پیدا کیا، اور کون ہے جو آسمانوں سے بارش کو لے کر آتا ہے، تم بتاؤ ذرا، اور اس کے اندر جو ہرے بھرے رونق باغات جو اس میں لگاتا ہے، تم ہرگز ایسے باغات کو اگا نہیں سکتے، تو کون ہے جو اس کو اگاتا ہے ان درختوں کو، پھر کیا اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے، ذرا بتلاؤ تو، سوال کیا، سوال یہ انداز کے اندر اللہ نے کہا، ذرا بتلاؤ تو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے، اور کہا کہ نہیں تو تم پھر کہاں تم بھٹکتے جاتے ہو، کہاں تم پھر جاتے ہو، کہاں بھٹکتے جاتے ہو، جب تم کو معلوم ہے کہ سب اللہ ہی نہیں کیا تو اس کے بعد میں پھر تم کہاں چلے جاتے ہو، پھر کیوں بھٹک جاتے ہو، تم خود جو ہے منہ سے ہم کہتے ہو کہ سب اللہ نے پیدا کیا، ہر چیز جو ہے درخت چرند پرند سب اللہ نے پیدا کیا، تو پھر کہاں بھٹکے جاتے ہو، اور کسی نے کچھ بھی کائنات میں اللہ کے علاوہ پیدا نہیں کیا، یہ بھی قرآن میں اللہ نے کہا کہ کیا تم جن کو ہمارے علاوہ پکارتے ہو کیا ان نے زمین کے اندر اس کائنات کے اندر اس زمین کے اندر کون سے حصے کے وہ مالک ہیں، یہ آسمان میں انہوں نے کیا کس چیز کو پیدا کیا، کچھ نہیں، تو پھر تم کیوں اس کے ساتھ میں شریک کرتے ہو، کیا تم علم نہیں رکھتے، تو یہ ہے کہ وہ ہر چیز کو، پھر تم کہاں بھٹکے جاتے ہو، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ ان ساری چیزوں کا اقرار کرتے ہوئے بھٹکی ہوئی ہے، اس کے بعد بھی وہ بھٹکی ہوئی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں چاہوں کہ میں چاہوں تو چاہوں تو پورے باغات کو میں ویران کر دوں، چاہے ویرانوں کو پورے باغات کر دوں کوئی مجھے روکنے والا نہیں، میں چاہوں تو کسی بادشاہ کو فقیر کر دوں، میں چاہوں تو اپنی رحمت سے کسی فقیر کو بادشاہ بنا دوں، کوئی مجھے روکنے والا نہیں، ہر چیز کو میں دینے والا ہوں، میں چاہتا ہوں وہ کرتا ہوں، یعنی ہر چیز اس کے چاہنے سے ہوتی ہے، ہر چیز وہ کرنے والا ہے، اور جس کو چاہتا ہے اس کے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے اس کے رزق کے دروازے بند کر دیتا ہے، سارے وسائل ہونے کے بعد بھی اس کے پاس رزق نہیں ملتا، کیونکہ وہ اللہ وہ رب ہے، وہ رب ہے، وہ دینے والا ہے، تو تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، ان سے کہتا ہے تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، کیا تم خود دنیا میں خود سے آ گئے، کیا تم نے سوچا کہ ہم چلے نیچے زمین پر ہو کر آ جائیں، کیا تم دنیا سے خود سے تم واپس آتے جاتے ہو اپنے حساب سے کہ پھر میں واپس اوپر چلا جاتا ہوں، کیا تمہارے ہاتھ میں ہے کیا، تو دنیا رب یہ چاہتا ہے کہ دنیا کو ویسے دیکھو جسے تمہارا رب دکھانا چاہتا ہے، اپنے حساب سے مت دیکھو، جانوروں کے جیسے مت دیکھو کہ جانور اپنے حساب سے دیکھتا ہوا چلتا جاتا ہے، ویسے مت دیکھو، جیسا رب چاہتا ہے ویسے تم دنیا کو دیتے ہو، جیسے کہ جو علماؤں نے دیکھا، جیسے نبیوں نے دیکھا، جیسے صحاباؤں نے دیکھا، اس حساب سے تم دنیا کو دیکھو کہ جو رات اور دن جو چل رہا ہے، ہمارے سامنے آتا ہے، رات ہوتی صبح ہوتی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، غور فکر ہمارے پاس نہیں، بارش ہوتی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیا کیا یہ خود بخود ہو رہا ہے، تو اس پہ غور فکر کرو، یہ کون کرنے والا ہے، وہ تمہارا رب ہے، وہ کون ہے، اور اللہ مانتے ہو اور اسی کا تم کھاتے ہو، اسی کا تم پیتے ہو، اسی کا تم پہنتے ہو، جو کچھ بھی ہے تم اسی کی دی ہوئی چیز کا استعمال کرتے ہو، اور یہ ساری چیزیں اللہ نے دی ہے، اور یہی مانا رب کا ہے، ہر چیز اس کی دی ہوئی ہے، وہ سب تو اس کا ہے، جو کوئی بھی دنیا کے اندر ایک تنکے کا بھی مالک نہیں ہے، ایک تنکے کا بھی کوئی مالک نہیں ہے، جو جھاڑو کا ایک تنکا ہوتا ہے اس کا بھی کوئی زمین کے اندر مالک نہیں ہے، تو کیا اللہ کے علاوہ پھر کوئی کسی کو کیوں سجدہ کرے، اللہ کے علاوہ کوئی کسی سے کیوں مانگے، اس کے بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس لیے اللہ یہاں پر سوال یا نشان کرتا ہے کہ ان چیزوں کو ہم نے بنایا، ہر چیز کو ہم نے دیا، تو اس کے بعد کیا اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کیوں کرتے ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور کو رکوع کیوں کرتے ہو، اللہ کے علاوہ تم کسی اور کو کیوں پکارتے ہو، اللہ کے علاوہ تم کسی اور سے کیوں مانگتے ہو، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل خوشائی نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی حاجت روا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں تم جانتے ہو، اس کے بعد بھی پھر تم شرک کرتے ہو، تو اللہ نے سوال یہاں پر کہا، سوال اللہ نے کیا، اس کے بعد اللہ نے یہاں پر کہا اس کی اگلی آیت میں 61 نمبر میں کہا کہ کون ہے جس نے زمین کو قرار بنایا، یعنی ٹھہراؤ کی جگہ بنایا، ایسی جگہ بنایا کہ ہم اور اس کے جو ہے درمیان نہریں جاری کر دی، کیا اس نے پہاڑوں کو اس میں جمع دیا، پہاڑ بنائے اور دریا کے بیچ میں روک بنا دی تاکہ میٹھا اور کھارا پانی مکس نہ ہو جائے، کیا اللہ کے سوا کوئی معبود ہے، پھر وہی بات واپس سے، پھر اللہ 5 آیت میں یہی بات کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے نہیں، بلکہ اکثر لوگ تم جانتے نہیں ہو، نا شکر ہو تم جانتے نہیں ہو، اللہ پھر سوال یہ وہی سوال کہہ کر کہا کہ اللہ کے سوا کوئی ہے، یعنی زمین کو قرار دیا، کیونکہ زمین جیسی کوئی دوسری جگہ نہیں ہے، وہ زمین کو قرار دیا نے حرکت کرنے والی چیز پر انسان کو ٹھہرا دیا، کہ حرکت کرنے والی چیز کے اوپر کوئی ٹھہر سکتا ہے، وہ حرکت بھی ایسی جو اس میں بھی 3 کنڈیشن ہے کہ حرکت تو وہ کر رہی ہے کہ اپنی جگہ تو گھومتی ہے، اس کے علاوہ پھر وہ سورج کے آس گھومتی ہے، اس کے بعد پوری خلا پورے کی پوری جو ملکی ہوئی ہے وہ بھی اپنی جگہ سے چلتا ہے، تو 3 جو حرکت کر رہی ہے اس میں ہم نے تم کو ٹھہرا دیا،
اس کے بعد بھی تم کہتے ہو کہ پھر کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور شریک ہے؟ تو اللہ نے سوال یہ کیا کون ہے یہ جو کون کرتا ہے؟ اور پانی کو بہا دیا ہر جگہ, پہاڑوں پر پانی کو بہا دیا, پہاڑ کو انہوں نے گاڑ دیا, پہاڑوں کو گاڑا تاکہ یہ زمین ہلے ڈلے نہ, اگر پہاڑ نہیں ہوتے تو یہ اپنی حساب سے گھومتی, تو پہاڑوں کو انہوں نے گاڑ دیا, پانی کو اس نے ملنے نہیں دیا, اس کے بیچ میں ایک روک لگا دی تاکہ میٹھا اور کھارا پانی, کھارا پانی دنیا میں زیادہ ہے, پینے کا پانی بہت کم ہے, کچھ پرسینٹ ہی ہے, لیکن اس کے بعد بھی ہم کو ملنے نہیں دیتا, دونوں پانی کو الگ الگ رکھتا, اس کے بیچ میں روک لگائے, تو کیا اس کے اللہ کے علاوہ کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ پھر وہی سوالیہ اس نے کہا تو کوئی الہ نہیں ہے, تو پھر تم اس کے سامنے کیوں نہیں جھکتے, اور کسی کے سامنے کیوں جھکتے ہو؟ اتنے سوالات اس نے کیے. پھر 62 نمبر آیت میں اللہ نے فرمایا کون ہے جو بے چین دل کی پکار کو سنتا ہے, کون ہے جو بے چین دل کی پکار کو سنتا ہے, تکلیف کو دور کرتا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی ہے؟ نہیں ہے, ہرگز نہیں ہے. تو اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے تو اس کے بعد بھی تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو, کہتے تو ہو تم زبان سے, مانتے تو ہو لیکن مانتے نہیں. پھر بھی تو وہ سب سنتا ہے, سب کی سنتا ہے, پرندوں کی سنتا ہے, مچھلیوں کی سنتا ہے, ہر ذرات کی وہ سنتا ہے, چھوٹی چھوٹی مخلوق کو بھی سنتا ہے, یعنی ہر چیز کو, چاہے وہ جن ہو اور انسان ہو, سب کی سنتا ہے, اور وہ سننے والا ہے, تو وہ رب ہے, وہ رب جو سب سنتا ہے. اس کے علاوہ پھر آگے 63 نمبر آیت میں اللہ نے فرمایا کہ کون ہے جو راستوں کو بناتا ہے, کون ہے جو دریاؤں کے اندر راستے بناتا ہے, زمین کے اندر راستوں کو بناتا ہے, اور اپنی رحمتوں سے پہلے, یعنی بارش ہوتی تو اس سے پہلے وہ تمہارے لیے خوشخبری بھیجتا ہے, ٹھنڈی ہوا چلاتا ہے جس سے تم خوش ہو جاؤ کہ بارش آنے والی, اور ہر جگہ تمہیں راستہ بناتا ہے. رات جو سورج چلا جاتا ہے اس کے بعد تم کو چاند کی اور ستاروں کی روشنی سے تم کو راستہ معلوم کرواتا ہے, وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. تو بارش سے پہلے تم کو خوشخبری دیتا ہے, یہ ساری چیزیں وہ کرتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ آ الہ ہم اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے سوا اللہ کے, اور جس کا تم شریک کرتے ہو, یعنی اللہ کے سب, اللہ تو ہے بلند اور بالا ہے. پھر اپنی صفات کو یہاں پر بیان کرتا ہے, پہلے کہتا ہے کون ہے, اس کے بعد پھر وہ کہتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی ہے, اس کے بعد پھر اپنی صفات کو بیان کرتا ہے کہ وہ بلند و بالا ہے. کہ تم اس کے بعد میں پھر تم دوسرے سے کیوں مانگتے ہو, دوسرے سے کیوں مرادے مانگتے ہو, دوسروں کی تم سجدے کیوں کرتے ہو, دوسروں کی عبادتیں تم کیوں کرتے ہو, جب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اس کے بعد آیت نمبر 64 میں اللہ فرماتا ہے کون ہے جس نے تمہیں شروع میں پیدا کیا, کون ہے جس نے تمہیں شروع میں پیدا کیا, پھر مارے گا, پھر سے پیدا کرے گا, کون ہے آسمان جو تمہیں رزق دیتا ہے, کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے؟ کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے. تو اگر ہے, اگر تم کہتے ہو ہے کہ یہ ساری چیزیں ہم کو کوئی دوسرا بھی عطا کرتا ہے, تو پھر کہا کہ ان کو تم صادقین, کہہ دو اے نبی کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل لے کر آ, سچے ہو اگر کہ یہ بھی دیتے ہیں, وہ بھی دیتے ہیں, یہ بھی سنتے ہیں, تو پھر دلیل لے کر آ اگر تم سچے ہو. اس کے بعد میں اللہ نے کہا آیت نمبر 65 کے اندر, کہہ دیجئے کہ آسمان والوں میں سے اور زمین والوں میں سے, یعنی سب کو, جو بھی آسمان میں جو مخلوق ہے, جو زمین میں جو مخلوق ہے, یعنی جتنے فرشتے, بڑے سے بڑے فرشتے اور بڑے سے بڑے انبیاء دنیا کے اندر جتنے بھی ہیں, کہ ان کے اندر سے سوا اللہ کے کوئی غیب جانتا ہے؟ سوا اللہ کے کوئی غیب جانتا ہے؟ انہیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ انہیں کب اٹھا کر کھڑا کیا جائے گا. اب یہاں پر اکثر یہ معاملہ ہوتا ہے, جہاں بھی ایسی آیت آتی ہے لوگ کہتے ہیں نہیں, بدھ, یا بدھ کا معاملہ ہی نہیں, کہ بدھ کو کس نے دفن کیا جو اس کو اٹھا کر کھڑا کرنا پڑے گا؟ بدھ کو کوئی دفن کرتا ہے؟ بدھ تو ہمیشہ بنتا ہے تو کھڑا ہی رہتا ہے, اس کو دفن, مرتا تو ہے نہیں تو اس کو دفن کیا جائے. تو اللہ نے یہ کہا ان کو قبروں میں سے کہ ان کو کھڑا کون کرے گا؟ وہ اللہ کھڑا ان کو کرے گا. تو بدھ کی یہاں پر بات ہی نہیں ہے, کیونکہ ان کو دفنایا نہیں جائے تو اٹھانے کی ان کو ضرورت کیا؟ ان کو تو جتنے بھی بدھ اور جو چیزیں پتھر ہیں ان کو تو سیدھا یہاں سے اٹھا کر سیدھا جہنم میں ڈال دیا جائے گا, تاکہ اس سے آگ دیکھا جائے گی, ایندھن ہے, تو اس کو وہاں فیصلہ تھوڑی کرنا ہے. تو یہاں پر مانا وہی ہے کہ جو قبروں میں سوئے پڑے ان کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ تم اوپر سے ان سے کیا مانگتے ہو, اندر ان کے ساتھ میں کیا معاملہ ہو رہا ہے ان کو معلوم ہی نہیں. پر اگر تم سچے ہو تو دلیل لے کر آؤ, تم بتاؤ تو صحیح, کچھ دلیل تو دو. تو دلیل بھی تمہارے پاس میں نہیں ہے. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ نہیں, اگر تم کہتے ہو کہ نہیں سنتے ہیں, یہ ہمارے سفارشی ہیں, تو اللہ نے سورہ مومنین سورہ نمبر 25 آیت نمبر 100 میں فرمایا اللہ نے کہ ہم نے دنیا کے اندر روح نکالنے کے بعد ایک آڑ لگ دی ہے, نہ تو کوئی ادھر سے کوئی ادھر بات پہنچا سکتا ہے, نہ ادھر کی کوئی بات ادھر آ سکتی ہے, ایک آڑ ہے. اور آڑ کس نے لگائی؟ وہ اللہ نے لگائی دوبارہ اٹھائے جانے تک. اس کے بعد بھی تم مانتے نہیں,
تو اللہ نے پانچوں آیات کے اندر یہاں پر بار بار یہی کہا کہ الہم اللہ الہم اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کوئی ہے. وہ بار بار ہر آیت کے اندر امن خلق امن امن, کہ اللہ کون ہے, کون ہے جو یہ کرتا ہے, کون جو آسمان کو پھیلاتا ہے, کون ہے جو بارش کو لاتا ہے, کون ہے جو زمین میں ہر چیز کو, ہر چیز کو مخلوق کو جو کچھ دیتا ہے. امن امن سب پانچ آیت میں یہی بات سوال کیا اللہ نے. اور پھر اگر تم کہتے ہو کہ اللہ ہے تو اس کے بعد میں تم ہدایت, تم بہت ناشکرے ہو, تم ہدایت نہیں لیتے ہو, کم نصیحت حاصل کرتے. تو اللہ نے یہ ساری چیزیں یہاں پر اس پہ پانچوں آیت میں سوال کیا, مشرکوں کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں, آج تک کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. کہتے تو ہیں لیکن مانتے نہیں, اگر ہے تو دلیل لے کر آؤ. آخری میں یہ بھی کہہ دیا. تو پانچ ہی جامع آیت ہے جس کے اندر اللہ نے یہ فرمایا. وہ نبی کا پیغام بھی یہی تھا, قرآن کا پیغام بھی یہی ہے, قرآن کا پیغام بھی یہی ہے کہ سیدھی سیدھی بات قرآن بھی ہم کو کہتا ہے. نبی کا طریقہ یہی ہے کہ سیدھی سیدھی بات سیدھے راستے ہم کو بتاتے ہیں. وہ یہی بات صحابہ نے مانی کہ سب کچھ وہی ہے, رب وہ ہے. اور ہر مسلمان اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے مسلمان اس کے بعد بھٹکے ہوئے ہیں, بھٹک کر کہاں جا رہے ہیں. مانتے ہیں لیکن مانتے نہیں. مانتے ہیں کہ رب ہے, یہ سب وہ کرنے والا ہے, لیکن اس کے بعد مانتے نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے نہیں ہیں, ان کو معلوم نہیں کہ رب کون ہے, اس لیے وہ مانتے ہیں. تو خالی منہ سے وہ کہہ دیتے ہیں. تو پالنے والا, دینے والا, لینے والا, ہر چیز کو, آخر بھی وہی, شروع بھی وہی, اول بھی وہی, آخر بھی وہی, تو وہی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو اللہ نے یہاں پر ہم کو یہاں پر درس بھی ملتا ہے کہ ربوبیت کو بتاؤ, رب کون ہے وہ بتاؤ, اور اس کے بعد میں الوہیت ان کے سامنے پیش کرو کہ اس کی ذات کے علاوہ کوئی شریک نہیں. تو ایک درس بھی ہمارے دعوت کے لیے اس کے اندر کہ پہلے اپنے رب کے بارے میں بتاؤ ربوبیت کیا ہے, اس کے بعد الوہیت ان کو بتاؤ. اور یہ یقین صحابہ کی بہترین مثال ہے. رب کو وہ مانتے تھے صحابہ, کیسے مانتے تھے رب, یعنی صرف رب ماننا صرف منہ سے کہتے نہیں کہ سب لوگ کہتے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے, کہ اللہ ہے الحمدللہ رب العالمین, کہنا نہیں ماننا بھی ہے اس کو. وہ صحابہ اس بات کو مانتے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب ہجرت کے وقت وہ گئے, جب اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کہ ہجرت کرنا ہے چلنا ہے, تو انہوں نے کچھ نہیں سوچا. ان کے پاس گھر میں جو کچھ تھا, درہم تھے 5000 کے تقریباً درہم ان کے پاس میں تھے, سارے درہم کو انہوں نے لیا کہ اللہ کے رسول نے حکم دیا, اللہ کا حکم ہے, اب ہم کو جانا ہے. ان کے گھر پر کوئی نہیں, ان کی بیوی ہے, ان کی بچی ہے, ایک باپ ہے جو اندھا ہے جو کچھ کر نہیں سکتا, اس کے بعد بھی سارے مال کو سمیٹا اور اپنے رب کچھ نہیں چھوڑا. کیونکہ انسان یہ تو کرتا ہے, کم سے کم باہر جاتا ہے, کہیں جاتا ہے تو کچھ نہ کچھ تو رکھ کر جاتا ہے کہ دیکھو میں اتنے دن کے لیے جا رہا ہوں, تو اتنے دن کا خرچہ تم کو, اتنے دن کا کھانا تم کو یہاں پر رکھ کے جا رہا ہوں, اتنے دن کھا لینا. کچھ نہیں چھوڑا, سب کچھ سمیٹا, کیونکہ حکم اللہ کا, سب کچھ سمیٹا اور اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کے حکم پر نکل چلے. کچھ بھی نہیں چھوڑا, کیونکہ وہ یقین تھا ان کو, یہ یقین, یہ رب ہونے کی بات ہے کہ رب پر یقین ہونا چاہیے. رب کا صرف کہہ دینا منہ سے نہیں ہے, یقین تھا یہ کہ میرا رب ہے, وہ کھلائے گا ان کو, وہ پلائے گا ان کو, وہ ان کی حفاظت کرے گا. نہ حفاظت کی ذمہ داری کسی کو دی, چھوڑ دیا ان کو, چلے گئے. اور اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غار کے اندر جب دونوں تھے, تب اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کتنی حکمتاً بات کہی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ کہا کہ اللہ کے رسول اب تو ہم گر گئے, اب تو یہ بالکل پاس میں آ گئے, اب تو یہ نیچے اگر دیکھ لیں گے اپنے پیروں کی طرف تو ہم پکڑے جائیں گے, تو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ ابو بکر ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے, ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا ساتھی رب ہے. یہ یقین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا یقین. اور اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں کہ یقین ایسا ہونا چاہیے کہ جیسے ایک پرندہ یقین کرتا ہے کہ صبح وہ جاتا ہے, کوئی گھر میں ذخیرہ کر کے نہیں جاتا, فریج میں رکھ کر نہیں جاتا کہ شام کو آ کر کھاؤں گا, وہ جاتا ہے خالی پیٹ اور بھر کر پیٹ آتا ہے. یہ یقین, ایسا یقین ہونا چاہیے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اس صفات پر ایمان لانا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو یقین تھا ان کے اوپر, تو سب کو ایسے ہی چھوڑ کر چلے گئے پیچھے. تو یہ یقین صحابہ کو تھا کہ ہمارا رب دینے والا ہے, وہ سب لے کر نکل گئے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں, کہ ہمارا رب میرے بچوں کو کھلا دے گا, میری بیوی کو کھلا دے گا, میری باپ کی حفاظت بھی کر لے گا جبکہ وہ بھی اندھے, سب کو چھوڑ کے چلے گی. یہ یقین ہمارے پاس میں ہونا چاہیے. تو سب سے پہلے اس صفات پر یقین آنا چاہیے کہ رب ہونے کی صفات اس کو سمجھے اور اس پر یقین لائیں کہ وہ رب ہمارا اللہ ہے. رب کا معنی یعنی سب کچھ اس کے اندر, یعنی کمانے کی کوشش تو ہم کرتے ہیں, رزق اس کی ذمہ داری ہے. ہم یہ نہ سوچیں کہ رزق ہماری ذمہ داری ہے, اس کے لیے ہم اس کی عبادتوں کو ترک کریں.
اس کی باتوں کو ہم نہ مانیں, ان چیزوں کو نہ مانیں, تو رزق اس کی ذمہ داری. ہم کو صرف یہ ہے کہ حلال میں کوشش کرنا ہے, حرام میں نہیں جانا ہے, کیونکہ اس نے تقدیر میں لکھ دیا ہے جس کا جتنا رزق دیا وہ اس کا رزق اس کو ملنا ہی ہے. اس کا وہ رزق کھائے بنا مرے گا نہیں, مرنے والا انسان نہیں ہے کہ اس کا رزق بنا کھائے مر جائے. تو رزق انہیں دے دیا, اب ہم کو حلال میں کوشش کرنا ہے, حرام میں نہیں جانا ہے, حرام میں ہم کو نہیں جانا ہے. لیکن اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ ہیں, کتنے لوگ ہیں جن کو معلوم ہے, کتنے لوگ ہیں ان کو معلوم ہے کہ بینکنگ حرام ہے, اس کے بعد بھی کرتے ہیں. کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ جھوٹ بول کر تجارت کرنا حرام ہے, اس کے بعد بھی کرتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جن کو معلوم ہے کہ ملاوٹ کرنا حرام ہے, اس کے بعد بھی کرتے ہیں. کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ جھوٹ نہ بولے, کس کو معلوم ہے کہ دھوکہ دھڑی نہ کرے, کتنے لوگوں کو معلوم ہے کہ سود حرام ہے, کتنے لوگوں کو معلوم ہے اس کے بعد بھی سب کرتے ہیں. یعنی وہ منہ سے صرف کہتے ہیں کہ وہ رب, لیکن مانتے نہیں, جانتے نہیں اس رب کی صفت. تو یقین ویسا ہونا چاہیے جیسے صحابہ یقین کرتے, جیسے انبیاء یقین کرتے تھے. تو رب پر یقین ہونا چاہیے کہ وہ رب ہے. تو دنیا میں کیونکہ اس نے ہم کو ان سے, ہم دنیا میں کوئی اللہ سے ہم پوچھ کر نہیں آئے, دنیا کے اندر کوئی پوچھ کر نہیں آیا کہ اللہ میں دنیا میں جا رہا ہوں تو اللہ دو آنکھ مجھے دے, میں دنیا میں جا رہا ہوں تو دو کان مجھے دے, میں دنیا میں جا رہا ہوں تو دو ہاتھ مجھے بھی چاہیے گے, میں دنیا میں چلوں گا کیسے دو پیر میرے کو دے, میں دنیا میں سنوں گا کیسے دو کان مجھ کو دے, میں سانس لوں گا کیسے دنیا کے اندر مجھے تو ناک دے. کیا ہم نے یہ کہا نہیں, اس نے بھیجا کہ میرے ماں باپ کے دل میں محبت ڈال, کیونکہ بچہ گلادت بھی کرتا ہے اس کے ماں باپ اس کی گلادت کو دھو دیتے ہیں, وہ خوش ہوتے ہیں, کبھی اس سے یہ نہیں کرتے کہ بار بار کیا گندگی کرتا ہے, خوش ہوتے ہیں بلکہ دھو کر. تو وہ سب چیزوں کو اس نے دے کر بھیجا دنیا کے اندر, سب چیز جو چاہیے تھی, جتنی چاہیے تھی, تب چاہیے تھی جب اس نے ہم کو دی, وہ ہوتا ہے رب. تو اس پہ یقین ہم کو ہونا چاہیے. تو یہ ہے کہ اور اس کے بعد جب انسان ماں باپ سب چیز بڑا ہو جاتا ہے, ماں باپ تب تک رہتا ہے تب تک وہ سمجھتا ہے کہ سب رب کا, سب رب نے عطا کیا, لیکن جب بڑا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد میں وہ کہتا ہے کہ اگر ایسا نہیں کیا, جھوٹ نہیں بولا, تو میں کیسے کماؤں گا, کیسے میرے پاس رزق آئے گا, پھر میں کیسے کھاؤں گا, اگر میں ملاوٹ نہیں کروں گا تو کیسے میں اپنا مال بیچوں گا, کیسے میرے پاس پیسے آئیں گے, کیسے اپنا گھر بناؤں گا, کیسے اپنے بیوی بچوں کو پالوں گا. اس کے بعد میں یہ کہتا ہے, تو اس کا رب کہتا ہے کہ تو بھول گیا اپنے آپ کو, ہم نے تمہیں گلیج اور ناپاک پانی سے تجھ کو پیدا کیا ہے, کیا اپنی تو پیدائش کو بھول چکا ہے, اپنی پیدائش تو جانتا نہیں ہے. تو رب کا معنی یہ ہے کہ رب کا یہ بھی رب کا انکار ہے کہ انسان یہ کہے کہ نہیں, اگر میں نہیں کروں گا تو کیسے کماؤں گا, تو یہ رب کا انکار کرنا ہے, اس کی صفات کا انکار کرنا ہے, اس کی صفات کا انکار کرنا ہے. کیونکہ انسان ایک ایسا ہے, کیونکہ انسان جو ہے اللہ نے, حالانکہ اشرف المخلوقات ہے انسان, سب سے اچھا اللہ نے انسان کو بنایا, اس کو بولنے والا بنایا, جانور نہیں بولتے, لیکن جانور پیدائش ہی سمجھدار ہوتا ہے انسان کے مقابلے کے اندر. ایک انسان کا بچہ پیدا ہوتا ہے, ایک جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے, ایک چوجا ابھی انڈے میں سے نکلا, کچھ دیر ہوئے وہ دانا چگنے لگتا ہے, اس کو معلوم کہ مجھے کیا کھانا ہے, وہ دانا چگتا ہے, وہ کیڑے مکوڑے چگنے لگتا ہے, بلی آ جاتی ہے اس کے دشمن کو بھی پہچانتا ہے, جیسے ہی بلی آتی ہے بھاگ جاتا ہے, کس نے بتایا اس کو, انسان سے تو زیادہ سمجھدار ہے. ایک اگر بچہ انسان کا چھوٹا ہے, چھوٹا بچہ ہے, تو سانپ بھی اس کے سامنے آ جائے گا, بچھو آ جائے گا, اس کو پکڑ کے منہ میں لے لے گا, اس کو نہیں معلوم. یعنی جانور سے بدتر ہے انسان, اگر دیکھا جائے اللہ نے جسے پیدا کیا. جانور تو سب جانتا, اس کے دشمن کو بھی پہچانتا کہ میرا دشمن کون ہے, کس نے بتایا کہ بلی تمہاری دشمن ہے, شیر تمہارا دشمن ہے. ہرن دیکھتا ہے شیر کو, اس کی دھاڑ سن کے بھاگتا ہے. تو اس نے پیدا کیا. تو رب کا معنی یہ ہے کہ ہر چیز کو انہیں مکمل کر کے ان کو دنیا کے اندر ہم کو بھیجا. اور تو یہ ہے کہ یقین, اگر ہم اس چیزوں کو انکار کرتے ہیں, نہیں رزق دینے والا وہ ہے, ہم کو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی حرام کام کرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے, وہ سب دینے والا ہے, اس نے ہمارے تقدیر میں لکھ دیا, وہ ہم کو ملنا ہی ہے. وہ پھر آپ جھوٹ بول کے لیں گے تو ملنا تو اتنا ہی ہے, اس سے زیادہ وہ نہیں ہونے والا ہے. ہشام بن عبد الملک یہ خلیفہ تھے, آدھی دنیا کے مالک, آدھی دنیا کے بادشاہ تھے, آدھی سے بلکہ پونی دنیا کے بادشاہ تھے. اور ایک حبشی غلام کا بیٹا عطا ابن ربا, جو وہ عطا ابن ربا جب وہ کعبے میں کھڑے تھے اور یہ خلیفہ ان کے پاس میں پہنچے, وہ کعبے کے اندر اللہ سے دعا کر رہے تھے, انہوں نے دیکھا کہ یہ بہت متقی پرہیزگار شخصیت ہیں. انہوں نے ان سے کہا, جا کر کہا کہ ربا تمہیں کچھ چاہیے, کچھ حاجت ہو تو مجھے کہو, میں تم کو عطا کر دوں, میں تم کو دے دوں, میں تم کو دے دوں. تو ربا نے کہا
کہ میں یہاں کھڑا ہوں اللہ کے گھر کے اندر، بیت اللہ کے اندر کھڑا ہوں، اور مجھے شرم آتی ہے کہ اللہ سے چھوڑ کر میں تجھ سے مانگوں، مجھے شرم آتی ہے کہ اللہ کے میں چھوڑ کر میں تجھ سے مانگوں. اس کے بعد میں جب وہ اس نے کہا کہ اب نہیں، اب تو نہیں، تو وہ چلے گئے. اس کے بعد ایک کسی کو وہاں پر کھڑا کر دیا کہ ان کی نگہبانی کرنا، اگر یہاں سے فارغ ہو جائے جب باہر نکلے تو تب مجھ کو آ کر بتانا. اور جب وہ باہر نکل کر آئے ربا، تو انہوں نے کہا کہ بادشاہ وہ باہر نکل گئے، تو انہوں نے جب ان پر جا کر کہا کہ اب تمہیں چاہیے، اب تم تو وہاں سے نکل کر آ گئے اور رب کی جگہ سے، رب کا جو گھر تھا، اب تو تم باہر آ گئے، اب تمہیں کیا چاہیے بتاؤ، کچھ تو تمہیں چاہیے تو مجھے کہو. تو انہوں نے کہا کیا دے سکتے ہو، کہ دنیا دے سکتے ہو کہ آخرت دے سکتے ہو؟ تو کہا نہیں، میں تو دنیا دے سکتا ہوں، دنیا میرے پاس بہت ہے. کیونکہ وہ بادشاہ تھے، وہ پہلے والے بادشاہ، آج کے نہیں کہ آج کے بولے پی ایم بھی ہو یا سی ایم بھی ہو، تو اس کو کسی چیز کو کچھ دینا ہے تو سگنیچر کرانے پڑیں گے 50 جگہ جا کر، تب جا کے اس چیز کو وہ دے گا. اس وقت کے خلیفہ بادشاہ ہیں، جو چاہے جو دے دے کسی کو لکھ کر، تو کوئی اس سے پوچھنے والا نہیں. تو وہ ان سے کہہ رہے، تو بولے کیا دے سکتے ہو، دنیا یا آخرت؟ تو بولے میرے پاس آخرت کا تو کچھ نہیں، دنیا دے سکتا ہوں. تو بولے دنیا، جس نے دنیا بنائی میں نے اس سے نہیں مانگی دنیا، تو میں تجھ سے کیا دنیا مانگوں گا، تجھ سے میں کیا دنیا مانگوں گا. اور وہ چلے گئے. ایک بار پھر وہ واپس آئے، اور جب وہ آ کر ان کے دربار میں آ کر کھڑے ہوئے، وہ کہا کہ میں تجھ سے کچھ کہنے آیا ہوں ربا، کہ میں تجھ سے کچھ کہنے آیا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو آج ان کو کچھ ضرورت پڑ گئی. بولے کیا بولیے؟ تو بولے بس یہ حاجی لوگ جو آتے ہیں تو ان کے راستے خراب ہیں، کھانے پینے کا راستے میں انتظام نہیں ہے، تو بس وہ تم راستے ان کے سدھروا دو تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو. تو کہا کہ انہوں نے جا کر بلایا اور کہا کہ سر راستوں کو ٹھیک کر دو، انتظام کو ٹھیک کر دو، جاؤ. انہوں نے کہا اور کچھ؟ تو بولے اور کچھ نہیں. بولے اور کچھ تو مانگیے؟ تو بولے بس اتنا مانگتا ہوں کہ وَتَّقُ اللَّهَ، کہ اللہ سے ڈرنا تم، کیونکہ تم خلیفہ ہو پورے مسلمانوں کے، تو تم اللہ سے ڈر رکھنا کہ وہ اللہ ہے جس کو جا کر تم کو جواب دینا. بولے اس کے علاوہ کچھ پرسنل حاجت ہو، کچھ چاہیے تو دو، کچھ بولو تو صحیح. تو بولے کچھ نہیں چاہیے. چلے گئے. ان نے دربان کو بلایا کہ جاؤ، وہ 5000 درہم ان کو دیے کہ جا کر ان کو دے دو، ان کو دے دو تاکہ وہ لے جائیں، ہو سکتا ہے میرے سامنے مانگ نہیں رہے. جب وہ نیچے اتر گئے، چلے گئے ان کے وہاں سے محل سے، تب جا کر ایک دربار نے جا کر ان کو دیا کہ بادشاہ نے تم کو دیا. تو انہوں نے جب دیکھا کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ درہم ان نے دیے ہیں تحفے کے اندر، کہ تمہیں کچھ پرسنلی کچھ ضرورت ہو. تو انہوں نے وہیں اس کو نکالا، وہ جتنے درباری جو محل کے اندر لوگ کام کرتے تھے، خدمت گار تھے، ان کو سب کو بانٹ دیا، تھیلی کو جھٹکی اور پھینک کر چلے گئے. جب وہ دربار جا کر بادشاہ کو پوچھا کہ بولے کیا ہوا، لے لیا انہوں نے؟ تو بولے لیا تو نہیں، انہوں نے لے لیا، اور لینے کے بعد وہیں پر تقسیم کر دیا، وہ سب کو جھٹک کر چلے گئے. تو بولے اچھا ہو، صحیح کیا انہوں نے، اگر وہ لے لیتے میں ان کو قتل کر دیتا، کہ میں تو دیکھ رہا تھا ان کا تقویٰ کتنا ہے. تو وہ لوگ تھے یہ، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. کون ہے؟ حبشی غلام، ایک عورت جو غلام تھی، اس کے بیٹے ہیں ربا، ان کے بیٹے. اور یقین اللہ پر، تو ایسا یقین اللہ پر یقین ہونا چاہیے کہ سب کچھ دینے والا ہے. یعنی بادشاہ بھی اس کو کہہ رہا ہے تو اس کو منع کر دیا ہوں، نہیں چاہیے. تو یہ ہے کہ رب کا معنی وہ ہوتا ہے کہ سب کچھ، سب کچھ دینے والا، تو کوئی حرام کاری ہم نے اس میں نہ کرے، کہ اس پر توکل، بھروسہ اس پر کرنا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 65 کہ آسمانوں کا رب اللہ ہے، زمین کا رب اللہ ہے، جو کچھ اس کے درمیان ہے سب کا رب اللہ ہے، سب کا وہی بادشاہ ہے، اور اسی کی بندگی کرو، اسی کی عبادت پر جم جاؤ، اسی کی عبادت پر جم جاؤ. کیا تیرے علم میں بھی اس کے علاوہ کوئی ہم نوالا، کوئی ہم پیالہ ہے اللہ کے علاوہ جو جیسا ہو؟ ہرگز نہیں، کوئی بھی نہیں. تو رب کا معنی وہ ہے، رب کا معنی وہ ہے. یہ ذرا اللہ نے فرمایا سورہ فاتح سورہ نمبر 35 آیت نمبر 13 کہ اس کے سوا تم کسی اور کو جو پکارتے ہو، وہ دنیا، وہ جو ہے دنیا کے اندر جو کھجور ہے، اس کی جو گٹھلی ہے، اس کے چھلکے کے بھی مالک نہیں، اس کے وہ چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے، تم کو کیا دیں گے؟ تو رزق دینے والا، ہر چیز کو پالنے والا، پرورش کرنے والا وہ اللہ ہے. اس طرح اللہ نے فرمایا سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 40 کہ اللہ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا پھر روزی دی، راضی کو پھر روزی دی. تو ہم کو کوشش کرنی ہے، ملنا اتنا ہی ہے جتنا اس نے ہماری تقدیر میں لکھا. تو حلال میں ہم کو کوشش کرنا، حرام سے اس کو بچنا ہے. تو اصل رب ہونے کا معنی یہی ہے، اور یہی سمجھانے کی میری کوشش تھی کہ رب، کہ ہم رب کو جانیں، کہ رب کہتے ضرور ہیں لیکن ہم مانتے نہیں ہیں. تو رب کو جانے کے، رب کی صفات کیا ہے، تو جو اس نے کہا وہ ہم کو کرنا ہے، یہ رب کو ماننا ہے.
خالی منہ سے کہنا نہیں. اس طرح اللہ نے فرمایا سورہ جمعہ سورہ نمبر 39 آیت نمبر 67 میں کہ لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسے اس کی قدر کرنے کا حق تھا. اس طرح اللہ نے فرمایا سورہ طلاق سورہ نمبر 65 آیت نمبر 3 کے اندر, اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو اللہ اس کے لیے کافی ہے. تو رب کا معنی یہ کہ اللہ سب کے لیے کافی ہے. تو چند باتیں تھیں جو میں نے اس میں رکھنے کی کوشش کی. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ جو کہا وہ سنائے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام پہ زندہ رکھے, موت دے سال میں موت دے, اللہ ہم سے راضی ہو, اللہ سے راضی ہو. وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین.